अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? आज आप सोच रहे होंगे कि मेरी वीडियो किसी चीज़ पे नहीं है, मैं कोई खाना नहीं बना रही, कोई बाहर लेके नहीं जा रही हूँ। आज मैं बहुत परेशान थी। पिछले दिनों में मैंने एक वीडियो देखी जो कि सोशल मीडिया पे बहुत वायरल थी कि एक बच्ची को उसके बाप ने उसको फायर करके मार दिया। हमारा माशरा हमें क्या सिखा रहा है? हम लोग कहाँ पे हैं? क्या कर रहे हैं हम लोग? हमें ये भी नहीं पता चलता आज हम लोगों में और जानवरों में फ़र्क क्या रह गया। हमें ये सिर्फ पता है एक जानवर भी अपने बच्चों की हिफाजत करते हैं। हम लोग तो उस जानवर से भी ज़्यादा हो गए हैं। आप यकीन जाने कि मुझे शर्म आती है और मुझे इस कदर मैं आज डिसहार्ट हुई थी और अपसेट हुई थी कि हम लोग क्या सीख रहे हैं, कहाँ पे हैं हम लोग, कि आज बाप उठेंगे और बच्ची को मार देंगे। क्या बच्ची का इस दुनिया में आना जुर्म है? कि वो इस दुनिया में क्यों आई है? कभी ये क्यों नहीं सोचा कि आज बहन भी हमारी एक बेटी थी, एक माँ भी हमारी बेटी थी, जिसने हमें पैदा किया वो भी एक बेटी थी। क्यों हम लोग भूल जाते हैं और हम लोग इस तरह अपनी बच्चियों को मार देते हैं? हमें शर्म नहीं आती है? क्या हमें ये माशरा सिखा रहा है? कहाँ हम लोग खड़े हैं? आप बिलीव करें कि मैं आज 3-4 दिन से रात को सोती ही नहीं हूँ इस तकलीफ पे कि क्या जुर्म था उस बच्ची का। ये गलती थी उसकी कि वो इस दुनिया में आई और ऐसे बाप के पास आई कि उसने पकड़ के खुद ही उसको मार दिया। ये भी ख्याल ना आया कि मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे जिगर का वो टुकड़ा है। शर्म आ रही है आज मुझे, शर्म आ रही है मुझे ये सब कुछ सोच के, शर्म आती है मुझे ये सब कुछ देख के कि हम लोग कहाँ खड़े हैं। हम लोग क्या सीख रहे हैं? वो माएँ जो अपनी बेटियों के अच्छे नसीब की दुआ करती हैं, वो माएँ अपने बेटों की अच्छी तरबियत क्यों नहीं करती? वो इन्हें क्यों नहीं बताती, क्यों नहीं सिखाती कि औरत की इज्जत कैसे की जाती है? ये एक पढ़ा लिखा जो टॉपर था, टॉपर नुमा जानवर, इसको हम जानवर ही बोलेंगे, ये जानवर था। इसको शर्म नहीं आई थी कि मैं ये क्या हरकत कर रहा हूँ। ये पढ़ा लिखा जानवर था जिसको शर्म ना आई कि मैं क्या हरकत कर रहा हूँ और उसने पकड़ के उस लड़की को मार दिया इतनी बेदर्दी से। आज उसकी माँ किस हाल में है कि उसको होश भी नहीं है और उसको मेडिसिन दे दे के डॉक्टर सुला रहे हैं। शर्म आनी चाहिए इस इंसान को, शर्म आनी चाहिए इंसान को और उस माँ को भी चाहिए, आजकल की माँओं को चाहिए अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करें, अपने बेटों की तरबियत अच्छी करें। इसमें फ़र्क मत लेके आओ कि बेटी क्यों हो गई है, बेटा क्यों हो गया। आज बेटियां बेटों से भड़की हैं। कभी आप सोचो कि बेटियां बेटों से भड़की हैं। क्या बेटे ने इसको पैदा होते ही इसको कमा के ला के देना था और जो बेटी ने नहीं देना था? ये पढ़ा लिखा इंसान था कि जानवर था ये? इसको शर्म आनी चाहिए थी मैं क्या कर रहा हूँ। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि औरत के लिए ये दिन बहुत ही मुबारक है, उसकी पहली औलाद लड़की हो। जिस शख्स की बेटियां हों उसको बुरा मत समझो, इसलिए कि मैं भी बेटी का बाप हूँ। जब कोई लड़की पैदा होती है तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यह लड़की तो ज़मीन पर उतर, मैं तेरे बाप की मदद करूँगा। हम लोग क्या कर रहे हैं? कहाँ पे हैं हम लोग? कहाँ खड़े हैं हम लोग? तो मैं ये देख रही थी कि ये बंदा तो बेटी क्या, ये तो किसी बच्चे के भी काबिल नहीं था कि अल्लाह ने इसको औलाद क्यों दी। ऐसे लोगों को अल्लाह पाक औलाद क्यों देते हैं जो अपने ही हाथ से मार देते हैं? इनको शर्म नहीं आती है? एक माँ किस तरह अपनी औलाद को करती है, कैसे पालती है, उनको बड़ा करती है, और एक औरत 9 महीने उस बच्चे के साथ गुजारती है और एक बाप आए और पकड़ के उसको मार दे।
یقین مانے کہ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا میں اس بندے کو کیا کہوں. اگر وہ میرے پاس ہو تو میں اس کو خود سے مار دوں پکڑ کے، کہ جس کو شرم بھی نہیں آئی کہ میں اپنی بیٹی کو مار رہا ہوں. ابھی میں آپ کو یہ سناتی ہوں ایک واقعہ. ایک واقعہ بتاتا ہوا ملک عرب کا، وہ دور مدینے میں تھا. پیغمبر نبی کا ایک آدمی دربار نبوت میں تھا حاضر، ایمان کی دولت ملی. وہ پہلے تھا کافر. اس شخص نے آقا سے کہا، اے میرے آقا، جس وقت میں کافر تھا تب ایک جرم کیا تھا جو میرا قبیلہ کہے وہ مانتا تھا. میں بیٹی کی ولادت کو برا جانتا تھا. میں گھر میں میرے بیٹی ہوئی پیدا، ایک پھول سی بچی پر میں نے اپنی بے عزتی سمجھی، نفرت بھی مجھے اس سے. میں بیزار تھا میں اس سے، پر میری بیوی کو بہت پیار تھا اس پر. بیٹی کی ولادت پر مجھے ملتی تھی گالی. باہوں میں جھولایا، نہ کاندھوں پہ بٹھایا. میں نے نہ کبھی بیٹی کو سینے سے لگایا. چاہت ہی نہیں تھی کوئی الفت ہی نہیں تھی سینے پہ میرے اس کی. کوئی محبت نہ تھی، معصوم وہ کرتی تھی محبت کے اشارے. میں نے اس کرب میں کچھ سال گزارے. میں سوچتا رہا کہ اس کو مار ہی ڈالوں، کھوئی ہوئی عزت کو ایک بار پالوں. ایک روز میں اس سے لے کے نکل آیا گھر سے. وہ بچی بہت خوش تھی میرے ساتھ سفر پر. وہ توتلے انداز میں کرتی رہی باتیں. سنتا رہا میں ہنس ہنس کے اس بچی کی باتیں. فرمائشیں کرتی رہی وہ سارے سفر میں. جاگی نہ محبت میرے جگر میں. صحرا میں چلا آیا میں بستی سے نکل کر. بچی بھی وہاں پہنچی میرے ساتھ ہی چل کر. سنسان جگہ تھی. سنسان جگہ دیکھ کے سرشار ہوا میں. اس بچی کی تدفین کو تیار ہوا میں. تب ہی میں نے سوچ لیا بس قبر بنا لوں اور آج ہی اس بچی سے چھٹکارا پا لوں. جب میں نے کیا ایک گڑھا کھودنا جاری، اس وقت میرے ذہن پہ شیطان تھا طاری. گرمی تھی بہت، چور ہوا جب میں تھکن سے. اس وقت پسینہ نکل آیا تھا بدن سے. معصوم سی بچی کو ترس آ گیا مجھ پر. ہاتھوں سے اس بچی نے سایہ کیا مجھ پر. دم لینے کو بیٹھا جو ذرا مجھ سا کمینہ، وہ پوچھتی رہی تھی میرے چہرے کا پسینہ. رہ رہ کے میرا ہاتھ بٹاتی رہی وہ بھی میرا، اور قبر کی مٹی کو ہٹاتی رہی وہ بھی. میرے نئے کپڑوں پہ لگی قبر کی مٹی جو صاف کیے جاتی تھی. وہ ننھی سی بچی تیار ہوئی قبر تو اس بچی کو اٹھایا اور اس قبر میں بچی کو بٹھایا. پہلے تو ہوئی خوش بہت میرے عمل پر، اور خود میں الٹتی رہی وہ مٹی اٹھا کر. پھر خوف سے رونے لگی، چلاتی رہی وہ ہاتھ اپنے ہلاتی رہی. روتی رہی چلاتی رہی وہ پھول سی بچی. جب تک نظر آتی رہی وہ پھول سی بچی. اس دن میرے رگ رگ میں تھا شیطان سمایا. اس بچی پہ مجھے تھوڑا سا بھی ترس نہ آیا. زندہ ہی اس کو قبر میں دفنایا. ایک جان پہ کیسا ستم ڈھایا میں نے. وہ آدمی روتا رہا یہ بات بتا کر. اس شخص کے حصار ہوئے اشکوں سے تر. اس درد سے سرکار کی آنکھیں ہوئی نم. دل تھام کے روتے رہے سرکار دو عالم. سرکار کو جو رلاتے ہیں وہ غلط ہے، اللہ کو جو تیش دلاتے ہیں وہ غلط ہے. سرکار کو مانا ہے تو اس کی مانو. ایک فرض ملا ہے تو اس کو دل سے نبھا لو. بیٹی کو محبت دل و جان سے پالو. بیٹی ہے تو رحمت ہے، بیٹی ہے تو جنت کی ضمانت ہے. خدا کی یہ بوجھ نہیں امانت ہے. خدا کی بیٹی سے نفرت نہ کرو تم. دنیا میں تو آئے ہو تو واپس بھی جانا ہے. بیٹی ایک رحمت ہے. میں اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں، اللہ ایسے لوگوں کو
تم اولاد مت دو جو سمجھتے ہی نہیں ہیں کہ ان کا دکھ کیا ہے، ان کا درد کیا، اور بیٹی کو آپ اتنی بے دردی سے مت مارو. ایسے شخص کو تو اتنی سخت سزا ہونی چاہیے. ہم لوگ پاکستان میں دیکھتے ہیں، آپ یہ دیکھیں، میں نے بہت کم یہ نیوز سنی ہے جو ٹی وی پہ آئی ہے جس کا ذکر کیا ہو کہ انہوں نے دکھایا ہو کہ اس طرح باپ نے بیٹی کو مار دیا ہے. میرے خیال میں نے یہ جو نیوز سنی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے مجھے پتہ چلا ہے، اور یہاں چھوٹی سی ایک نیوز آئی ہے بس. اور ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم لوگ اس بات کے اوپر کریں، اس شخص کو پکڑیں اور ایسے شخص کو سزائے موت دینی چاہیے. اس کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. پلیز دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.